अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूँ जवाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी के लिए आज एक इंतहाई अहम दिन था, क्योंकि इस राहदारी के तहत एक इंतहाई अहम मंसूबे गवादर पोर्ट से आज बैनुल अक़वामी तिजारती सरगर्मियों का आगाज़ हो गया और इसी मुनासबत से गवादर पोर्ट पर आज एक बड़ी तकरीब का एहतमाम किया गया था, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज़ शरीफ, आर्मी चीफ राहील शरीफ साहब, वज़ीर आला और गवर्नर बलूचिस्तान और उनके साथ साथ चीनी सफ़ीर ने भी शिरकत की। नाज़रीन, गवादर पोर्ट तो फ़ाल हो गया, लेकिन इस राहदारी को लेकर इसके मगरबी रूट पर खैबर पख्तूनख्वा के तहफ़्फ़ुज़ात बहरहाल अपनी जगह बरकरार हैं, जिसकी जो इंतहाई मिसाल है वो हमने इस माह 8 नवंबर को देखी, जब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के स्पीकर असद कैसर साहब की जानिब से सूबे की जानिब से एक पिटिशन दायर की गई पेशावर हाई कोर्ट में वफाक के ख़िलाफ़, जिसमें मौक़िफ़ ये है कि इस मंसूबे को लेकर खैबर पख्तूनख्वा को नज़रअंदाज किया जा रहा है। उसके फ़ौरी बाद हमने देखा वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल साहब पेशावर तशरीफ़ ले गए, वहाँ वो परवेज़ खटक साहब वज़ीर आला से मिले और तय ये पाया कि अब वज़ीर आज़म पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के जो पार्लिमानी लीडरान हैं उनका इजलास बुलाकर उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता रोज़ एक अहम फैसला किया कि 17 नवंबर को होने वाले पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में वो शिरकत नहीं करेंगे। तो प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम इस पर भी बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बिलखुसूस बात करेंगे सीपैक यानी पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी को लेकर, उस पर खैबर पख्तूनख्वा के तहफ़्फ़ुज़ात पर, और उसके लिए मुझे इस वक्त कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला परवेज़ खटक साहब। खटक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थैंक यू। खटक साहब, आज गवादर ऑपरेशनलाइज हो गया, वहाँ से ओवरसीज़ कार्गो रवाना हो गया। सो आपकी दानिश में ये सीपैक इस राहदारी के लिए कितनी अहम डेवलपमेंट है, आप इस पर कैसे कमेंट करेंगे? सबसे पहले तो मैं सारे पाकिस्तान को मुबारकबाद देता हूँ कि पहला कदम जो इतना वहाँ से सारी ट्रांसपोर्ट आई और गवादर पहुँचे, ये बहुत बड़ा कदम है और पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी तब्दीली होगी इंशाल्लाह। मैं एक चीज़ समझाना चाहता हूँ, बहुत क्लियर सबको समझ आ जाए कि हम क्या कह रहे हैं और लोग क्या समझ रहे हैं। ये सीपैक का जो रूट है गिलगित से स्टार्ट होके हज़ारे से होते हुए लाहौर और पंजाब से होते हुए गवादर जाता है बलूचिस्तान में। हमें उस पर कोई इतराज़ नहीं, कोई ऑब्जेक्शन नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। वो तो चल रहा है और चलता रहेगा, हमें कोई इसका प्रॉब्लम नहीं है। हमें ये था कि हमारा जो सूबा है इधर से वेस्टर्न रूट अगर जाएगा तो ये शॉर्ट भी है और इधर के जो डेवलप एरियाज़ नहीं है, हमारा सूबा है बलूचिस्तान है, ये मियाँवाली है, अटक है, ये सारा भी साथ डेवलप हो जाएगा। तो जो सब पार्टीज़ ने एक बात उठाई तो वज़ीर आज़म साहब ने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई और उसमें ये फ़ैसला हुआ कि ये एक सेंट्रल रूट जो होगा ये अपनी जगह पर, लेकिन एक दूसरा रूट भी होगा जो वेस्टर्न कहलाएगा और वो हमारे सूबे से गुज़र के बलूचिस्तान थ्रू आउट बलूचिस्तान जाएगा और गवादर पहुँचेगा। हमने ये डिमांड किया था कि हमें पता चला कि ये सीपैक का हिस्सा नहीं है, तो हम यही चाहते हैं कि जो उस रूट पे मिल रहा है हमें बड़ी खुशी है वो बन रही है, वो भी तरक्की करे, लेकिन जो हमारे साथ वज़ीर आज़म ने कमिटमेंट की है वो पूरा कर लें तो मसला कोई भी नहीं है। उस दिन हमारी बड़ी अच्छी मीटिंग हुई और मैंने उनको यही कहा कि अब प्राइम मिनिस्टर साहब का काम है कि वो सब सारे पार्टीज़ हेड्स को बुलाएं, पाकिस्तान के बुलाते हैं, हमारे सूबे के बुलाते और उनको कन्विंस करे और जो कमिटमेंट हुई थी वो पूरा हो रहा है तो हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा। तो मेन हमारा ये है वो रूट अपनी तरफ चलेगा, ये रूट भी अपनी तरफ चलेगा, लेकिन हम उस खटक साहब, आपकी इजाज़त से ये अच्छा हुआ आप खुद ही बात को यहाँ ले आए। अब आपने केपी असेंबली में एक बयान दिया, वो इस मगरबी रूट और आपकी चीनी सफ़ीर से मुलाकात से मुतल्लिक था। आपकी इजाज़त से ये ज़रा बयान सुन लीजिए अपना, आपसे सवाल करता हूँ। एम्बेसडर से मैंने खुद पूछा अल्फाज मेरे ये थे कि इज वेस्टर्न रूट पार्ट ऑफ सीपैक? उसका सिंपल सा जवाब था नो। फिर मैंने उससे पूछा कैन यू मेक वेस्टर्न रूट पार्ट ऑफ सीपैक? उसने कहा नो। मैंने कहा फिर बड़ा मुश्किल होगा मेरे सूबे से गुजर के जाना तुम्हारा। खटक साहब, सर आप इस मौके पर कायम हैं इस चीनी सफीर से होने वाली मुलाकात और उसमें जो गुफ्तगू हुई?
جی بالکل، میں نے جو بات کہی تھی وہ صحیح کہی تھی اور یہی انہوں نے مجھے جواب دیا تھا. تو میں خٹک صاحب، میں آپ کی توجہ اگر اس طرف لے کر آؤں، آپ کہہ رہے ہیں یہ 7 اکتوبر کو آپ نے یہ خطاب کیا اور 5 اکتوبر کو چین کے سفارت خانے کی ویب سائٹ پر ایک وضاحتی بیان چینی ترجمان کا موجود ہے کہ ایسی کوئی بات آپ کو نہیں، یعنی آپ کے اس خطاب سے پہلے ہی وضاحت آ چکی تھی. خٹک صاحب دیکھیں، میں ایک بات بتاتا ہوں، میں نہ کبھی جھوٹ بولتا ہوں اور میں اس چیزوں میں پڑھنا نہیں چاہتا. میں نے جو کہہ دیا کہیں جا کر وہ چیلنج کرے، میں سچا ہوں کہ وہ سچ بول رہے، اس کو چھوڑیں کیونکہ ملکی مسئلہ انٹرنیشنل باتیں. تو ہم چین ہمارے دوست ہیں، ان کو ہم خفا نہیں کرنا چاہتے، نہ ہم ان کے اگینسٹ ہیں. کیونکہ جو بات ہوئی تھی بس ہوئی تھی، آپ کے سامنے میں نے رکھ دی. آگے جو میں بتانا چاہتا ہوں، جب میں اس لیے یہ کہتا ہوں کہ سی پیک کا حصہ انہوں نے نہیں رکھا، جو ہماری موٹر وے یا روڈ جو بنے گی ویسٹرن روٹ کا، وہ فیڈرل ADP کا حصہ ہے. وہ سی پیک کے فنڈنگ سے یا چائنیز فنڈنگ سے نہیں ہو رہا. اس میں کوئی چیز مجھے نظر نہیں آ رہی تھی. اب جیسے یہ پریشر پڑا اور ہم نے پورے وہ کی تو اب مجھے کئی چیزیں نظر آنے لگ گئی ہیں کہ وہ ایگری ہے کہ اس کو بھی ایگزیکٹلی سینٹرل پارٹ کی طرح کریں گے. لیکن کنونس پرائم منسٹر خود ہی کرے گا، کیونکہ یہاں پر اس میں سیاسی باتیں آ گئی، لوگوں کی آبجیکشنز آ گئے، تو سارے آبجیکشنز کلیئر ہو جائے تو مجھے لگتا نہیں ہے کہ کوئی مسئلہ رہ جائے گا. ٹھیک، اب آپ پر امید ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس بیان پر بھی قائم ہیں کہ چینی سفیر نے آپ کو مغربی روٹ کے حوالے سے یہی بتایا تھا. خٹک صاحب، میں ایک بریک لے لوں آپ کی اجازت سے. ناظرین، مختصر بریک، اسی بات کو یہاں سے آگے بڑھاتے ہیں اس بریک کے بعد. ہم بات کریں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک صاحب سے. خٹک صاحب، آپ بریک سے پہلے کہہ رہے تھے کہ اب دباؤ بڑھا ہے تو آپ کو امید ہے کہ مسائل حل ہو جائیں گے. میں واپس اس وضاحت پہ جاتا ہوں چینی سفارت خانے کی. اس میں لکھا ہوا ہے کہ 12 نومبر 2015 کو یہ طے ہوا تھا کہ 1 کوریڈور ملٹیپل پیسیجز، اور اس میں حوالہ ہے برہان، ڈی آئی خان، کوئٹہ، سوراب سیکشن کا، جو کہ مغربی علاقوں سے پاکستان کو سی پیک کے اہم پوائنٹس کے ساتھ جوڑے گی. تو سر، یہ تو ویسٹرن روٹ کا کوئی براہ راست حوالہ اگر موجود ہے تو صرف اس ضمن میں اس کا حوالہ موجود ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جانب سے دباؤ بڑھا ہے تو صورتحال بہتر ہوئی ہے. یہ دباؤ تو آج سے نہیں ہے، دباؤ تو پچھلے 1.5-2 سال سے ہے. کوئی آج پہلا دن تو نہیں کہ دباؤ ہے. ہماری میٹنگ ہوتی رہی، ہم ڈسکشن کرتے رہے، ہم نے بڑی چیزیں اپنی اسکیمیں دی ہیں. اس طرح نہیں ہے کہ ہم صرف اخباروں والی دباؤ ہے. یہ پولیٹیکل لیڈرز ملتے رہتے ہیں. ہماری یہ سینٹ کی کمیٹی ہے، اس میں بھی ڈسکس ہوتا ہے. ہمارے وہاں ممبرز ہیں، نیشنل اسمبلی کمیٹیز ہیں. تو ہر جگہ پر ہم نے اپنے ڈیمانڈز بھیجے ہوئے اور یہ ساری چیزیں آن گوئنگ چل رہی ہے. تو جب کوئی مشکلات آتی ہے تو ڈیفینیٹلی ہم نے اپنی چیز کے لیے آواز اٹھانی ہوتی ہے. تو میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ اگر سمپل بات ہے جو وہ کہہ دے کہ اٹس پارٹ آف سی پیک اور اس میں 100% وہ سہولتیں جو مین دوسرا روٹ ہے اس پہ ملیں گی تو بس بات ختم ہو جائے گی. کیسے ہی ختم ہو جائے گا؟ مطلب ہے کہ یہ کہہ دیں کہ وہاں پر ہم ٹریک بھی ہوگا، وہاں پر فائبر آپٹک بھی ہوگا، وہاں سیکیورٹی بھی ہوگی، وہاں چائنیز انویسٹمنٹ بھی ہوگی، چائنیز انویسٹر آ کر ادھر اس کو وزٹس کریں گے. مطلب گیس وہاں پر ہونا چاہیے. LNG اگر آ رہی ہے تو LNG پائپ وہاں پہنچنا چاہیے. خٹک صاحب، بصورت دیگر آپ نے کہا کہ پھر میرے صوبے سے مشکل ہوگا اس روٹ کا گزرنا. سو یہ ایک سیاسی دھمکی یا پھر یہ موقف ہے آپ کا بطور سربراہ صوبے کے؟ دیکھیں، بات یہ ہے نا کہ دھمکی اپنی جگہ پر، لیکن دیکھیں یہ ہم پاکستان کا حصہ ہیں. مطلب ہے ہمیں کوئی اوائڈ نہیں کر سکتا، نہ ہم کرنے دیں گے. ہم اس ملک کا حصہ ہیں. ہمارے ساتھ پھر ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی گئی ہے. مجھے بتائیں، اگر وزیر اعظم کمٹ کرتا ہے اور احسان اقبال کمٹ کرتا ہے اور سارے کمٹ کرتے ہیں اور پھر نہیں پورا کرتے ہیں تو میں کدھر جاؤں گا؟ پھر میرا بھی راستہ ہے کہ یا تو شور میں جاؤں اور یا پھر کورٹ میں چلا جاؤں. کورٹ میں ہمارے اسپیکر صاحب چلے گئے، ادھر بھی جواب آ سکتا ہے، اور یا مطمئن کر دیں. مسئلہ کون سا ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی. اگر یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ ہے تو بس سب کو سامنے بٹھا کر یہ آن پیپر بلیک اینڈ وائٹ دکھا دیں کہ یہ سب کچھ ہے. اٹس پارٹ آف سی پیک، اٹس اے روٹ، اٹ ول ہیو سب کچھ وہ جو دوسرے روٹ پہ ہوگا. بات ختم. جو کمٹمنٹ ہے، ہم کوئی ان سے مانگ کچھ نہیں رہے. ہم وہ وعدہ چاہتے ہیں جو انہوں نے کیا تھا وہ پورا کریں. ہم کیا مانگ رہے ہیں؟ ہم کوئی خٹک صاحب، اس کا مطلب ہے آپ جو پٹیشن ہے جو اسد کیسر صاحب کی جانب سے اس پر بھی آپ قائم ہیں.
احسن اقبال صاحب آئے, ملاقات ہوئی, ابھی واپس تو آپ یہ پٹیشن نہیں لے رہے ہیں اس وقت. نہیں, پٹیشن کیسے واپس لیں گے اگر وہ کمٹمنٹ پورا کرتے ہیں. دیکھیں یہاں پر ملک میں عجیب باتیں اٹھ جاتی ہیں کہ یہ سی پیک کے خلاف ہے, یہ چائنیز اس کے, ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں. ایک فیصلہ ہوا آج سے کوئی 1.5 سال پہلے, تقریباً 2 سال ہو گیا, 1.5 سال, ایک فیصلہ ہوا تھا, ساری پارٹیز اس پہ متفق ہیں, بس اس فیصلے پر عمل کریں. ہم کیا ان سے چاہتے ہیں, ہم نے کون سا وہ غلط کام کیے. اب اگر آپ میرے سے وعدہ کرتے ہیں پورا نہ کریں تو کیا کروں میں بیٹھ کے چپ کر کے بیٹھ جاؤ, لوگ آ کر میرے گلے بیٹھ جائے, سیاسی لیڈروں کے گلے پڑ جائیں کہ بھئی یہ تم نے کیا کیا. تو ہم نے ایک ڈیمانڈ کی تھی ساری پارٹیز نے, اور وزیر اعظم نے مان لی اور اعلان کر دیا. اس کو عمل درآمد کرے, بہت سمپل ہے. اگر یہ ہر چیز کو اسی طرح بگاڑتے رہیں, کسی کا جواب نہ دیتے رہیں, تو یہی وہ ہو رہا ہے. تو یہ عدالتوں میں تو چلے گئے نا وزیر اعظم صاحب, 6 مہینے کیوں تکلیف میں سب کو ڈالا. یہ ان چیزوں سے نکلنا چاہیے. یہ جو نفاق ہے صوبوں کے بیچ میں, سینٹر اور صوبوں کی, یہ ہم نے کوئی چیز پیدا ہی نہیں کی. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ سوال یہ ہے نا, اس انتہائی قدم پہ کیوں جانا پڑے, عدالت میں کیوں جانا پڑے. بہرحال بین کسی اور ملک کی سرمایہ کاری ہے, چین کے ساتھ کمال کرتے ہیں آپ بھی. میرے خیال میں آپ لوگوں کی سمجھ نہیں آ رہی, یا آپ اس صوبے کے بارے میں سارا پاکستان نیگیٹو ہے, یا چھوٹے صوبے ہیں وہ اپنا حق بھی نہیں مانگ سکتے. ہم کیا خرابی کریں, کیوں پھر جھوٹ بولا ہے اس نے. کمال ہے, آپ اس کو نہیں کرتے ہیں کہ بھئی آپ سے ملنے کے بعد احسن اقبال صاحب کے ورڈز ہیں, بیرونی سرمایہ کاری کو عدالتوں میں نہ گھسیٹا جائے. ہر جگہ دیکھیں جی, ہر جگہ جائیں گے. جب یہ وزیر اعظم سے پوچھا گیا کہ آپ اپنا حساب کتاب دیں 2 فلیٹس کا, 7 مہینے گزار دی, آخر میں عدالتوں میں چلے گئے. تو جب ایک وعدہ کرتے ہیں تو کیا مطلب ہے, وزیر اعظم جھوٹا وعدہ کرے گا, ہم گھر بیٹھ جائیں گے. یہ تو بہت عجیب سی بات ہے. اس سے آسان کام کہ سمپلی وہ بٹھا دے اور کہ خود اس میں نفاق پیدا کرے. اور مجھے لگتا ہے کافی چیز میں اس میں ہو بھی جائیں گی اور یہ حل بھی ہو جائے گا. لیکن مفت میں انہوں نے قصے کو اتنا لمبا کیا, کبھی یہ کہتے ہیں کبھی کہانیاں بتاتے ہیں. اب چائنیز ایمبیسڈر ہے, ایمبیسی بیان, وہ سمپلی کہہ دے اٹس پارٹ آف سی پیک اور سب کچھ اس میں اویلیبل ہو گیا, بات ختم. خٹک صاحب, یہ جو آپ نقطہ اٹھا رہے ہیں کہ چینی سفارت خانہ کہہ دے, میں واپس آتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں برہان ڈی آئی خان کوئٹہ سوراب سیکشن ہے, اور یہ جو میجر کنیکشن پوائنٹس ہیں سی پیک کے, ان کو پاکستان کے مغربی علاقوں سے جوڑے گا. یہ چینی سفارت خانہ کہہ رہا ہے. سو یہ اطمینان کے لیے کافی نہیں ہے. نہیں, بالکل نہیں. مجھے بلیک اینڈ وائٹ میں سب کو چاہیے ہوگا جو انہوں نے. سر یہ ان کی ویب سائٹ پر ہے, میرے چائنیز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, میرا چائنیز ایمبیسڈر کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں. وہ تو میں نے کویسچن پوچھا تھا اسے, بات ختم ہوگی. پھر میں نے اسی وقت کہہ دیا کہ آئی ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود یور گورنمنٹ. میں اپنے حکومت سے وہ کروں گا, اپنے حکومت سے مانگوں گا, اپنے پاکستان گورنمنٹ اور پاکستان سے بات کروں گا. یہ تو ایک ویسی جنرلی ایک کویسچن ہو گیا تھا. تو میں تو اپنے وزیر اعظم سے کہتا ہوں بھائی کمٹمنٹ کی ہے, سب کو بلاؤ, ختم کرو, قصہ ختم. کیوں فساد بنائے ہو, تو ہم بنا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے انہوں نے غلط وعدہ کیا اور اب ہم پہ الزام لگا رہے ہیں. یہ عجیب ہے. بڑے تاریخ دی انہوں نے, کوئی تاریخ وزیر اعظم کی طرف سے پارلیمانی لیڈروں کے اجلاس کی. ویسے آج آپ تھے نہیں گوادر میں, اچھا نہ ہوتا آپ کو بھی بلاتے وہاں پہ. یہی تو مسئلہ ہے نا, اگر ہمیں بلاتے تو ہم وہاں بات بھی کر سکتے تھے, کوئی دیکھ بھی سکتے تھے. لیکن انہوں نے کسی کو نہیں بلانا ہے, بادشاہ لوگ ہیں, یہ اپنا کام کرتے رہے, ہمیں کوئی نہیں, ہم نے اپنا کام کرنا ہے. بس سمپلی سی بات ہے کہ ابھی تک مجھے کانٹیکٹ نہیں کیا. جب کانٹیکٹ کریں گے, مجھے نہیں کریں گے. یہ سارے میں نے ان کو کہا ہے جو پاکستان کے جو سیاسی پارٹیز ہیں ہمارے صوبے میں ہر پارٹی ہے, بغیر ایم کیو ایم کے ہر پارٹی موجود ہے. تو وہ ان کو بلا لیں, ان کو سیٹسفائیڈ کر دیں کہ یہ چیزیں ہم نے کمٹمنٹ کی تھی اور یہ ہم پورا کر رہے ہیں. بس بات ختم ہے. ابھی تک تاریخ تو نہیں آئی یہ پارلیمانی لیڈران کے اجلاس کی؟ جی ابھی تک نہیں. پارلیمانی نہیں, آپ کو میں سیاسی لیڈرز کی بات کروں, جیسے تحریک انصاف کا عمران خان ہے, این پی کا اسفندیار خان ہے, اس کے سارے جو ہیڈز ہیں ان کو بلائیں گے, کیونکہ یہ مسئلہ ایسے ہی خراب ہو رہا ہے, بغیر کسی وجہ کے خراب ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ پرویز خٹک صاحب. ناظرین, خونخواہ کے وزیر اعلیٰ یہ فرما رہے تھے کہ اے پی سی میں جو یقین دہانیاں ماضی میں وزیر اعظم نے کروائی تھیں, اب ان کو ایک دفعہ پھر انڈورس کر دیں, ان کے اوپر قائم رہیں, تو مسئلہ اور تحفظات ان کے دور ہو جائیں گے. بہرحال یہ کہہ رہے ہیں کہ فی الحال جو پٹیشن خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے وفاق کے خلاف پشاور ہائی کورٹ میں دائر کی گئی ہے اس منصوبوں کو لے کر, اس پر وہ قائم ہیں. انتظار کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم جو تحفظات ہیں انہیں دور کرنے کے لیے سیاسی لیڈران کو
कब बुलाते हैं। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माजी करीब की तरह पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में फिर शिरकत नहीं करेगी, तो किस सियासी डगर पर चल रही है पीटीआई? पीटीआई के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब से पूछते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि वो 17 नवंबर से शुरू होने वाले पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में शिरकत नहीं करेगी। ये बात इसलिए अहम है नाज़रीन क्योंकि अगले हफ्ते तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं और पार्लियामान के इस मुश्तरका इजलास से उन्होंने खिताब करना है। मतलब ये हुआ कि उनके खिताब के वक्त पाकिस्तान की एक अहम अपोजिशन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐवान में मौजूद नहीं होगी। इसका जवाब पीटीआई ये दे रही है नाज़रीन कि चूँकि वज़ीर-ए-आज़म की नाअहली से मुतल्लिक जो पनामा पिटीशंस हैं वो सुप्रीम कोर्ट में हैं, इसलिए वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत मुतनाज़ है, लिहाजा वो उनकी मौजूदगी में पार्लियामान के इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। तो क्या पीटीआई ऐसा करके अपोजिशन और हुकूमती हलकों से उठने वाली ये आवाज़ कि ये जमात पीटीआई पार्लियामान के तकद्दुस का ख्याल नहीं करती, उसको संजीदगी से नहीं लेती, उसको तक़वियत नहीं देगी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इसका क्या दिफा है? पनामा मामले पर अब ये जमात वज़ीर-ए-आज़म का बड़ी सख्ती से पीछा कर रही है, लेकिन पार्लियामान के इजलासों में शिरकत नहीं कर रही है। ये किस सियासी डगर पर चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? इसी पर बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तो थोड़ा सा हमें समझाइए कि पनामा इशूज़ और पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में ना शिरकत करने का आपसी ताल्लुक क्या है? क्या ये ज़रूरी नहीं कि पॉलिटिकल ग्रेस दिखाई जाती कि उर्दगान साहब आ रहे हैं तो इंटरनेशनल इमेज के लिए ही सही चले जाते इजलास में? देखिए, मसला ना उर्दगान साहब से है, मसला ना तुर्की से है। हम उर्दगान साहब की बेपनाह उनका एहतराम करते हैं, इज़्ज़त करते हैं और उन्हें पाकिस्तान का दोस्त समझते हैं। और जहाँ तक तुर्की का ताल्लुक़ है, तुर्की के साथ तो हमारा एक तारीख़ी रिश्ता है। तुर्की ने हमेशा हमारा साथ दिया है और तुर्की के अवाम और पाकिस्तान के अवाम में एक गहरी मोहब्बत का रिश्ता है जिसका मैं एहतराफ़ भी करता हूँ और उसकी अहमियत का एहसास भी है। अब ऐसा क्यों हुआ इसलिए मसला तुर्की नहीं है, मसला वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, मुतनाज़ा है। उनके ख़िलाफ़ करप्शन के केस बड़ा संजीदा केस ज़ेरे बहस है। हम उनको मुतनाज़ा समझते हैं और सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के मुंतज़िर हैं। जो फ़ैसला आएगा तो उसके बाद हम फैसला कर लेंगे कि हमने क्या करना है। ठीक है, आप खुद एक पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर ख़ारिजा रहे हैं, हमें ज़रा इम्पैक्ट समझाइए इसका कि एक गैर मुल्की सरबरा अगर आके पार्लियामान के मुश्तरका इजलास से खिताब कर रहा है, अब उसको कोई फ़र्क पड़ता है कि मुल्क की एक बड़ी अपोजिशन जमात शिरकत ना करे या हुकूमती क्रेडिबिलिटी पर ज़्यादा बड़ी ज़रूरत? यकीनन एक बड़ी देखिए एक क्रेडिबिलिटी यकीनन सामने आती है और हमने ये फ़ैसला किया है कि हम तुर्की के जो सफ़ीर हैं इस्लामाबाद में उनसे रब्ता करेंगे और रब्ता करके उनसे दरख्वास्त करेंगे कि हम उनसे मिलना चाहते हैं। पीटीआई का एक वफ़द इमरान खान की सरबराही में उन पर हम उन्हें मिलना चाहते हैं, कर्टसी कॉल करना चाहते हैं और जो तुर्की और पाकिस्तान के ताल्लुकात की अहमियत है उसका इआदा करना चाहते हैं और उन पर कहते हैं ना वो तजदीद अहद जिसे कहते हैं वो भी करना चाहेंगे। और अगर कोई गलत फहमी कोई उसको जन्म देना चाहता है, उससे कोई निकालना चाहता है तो हम उसको दूर करना चाहते हैं कि आपका और आपके मुल्क और आपके अवाम से हमें बेपनाह मोहब्बत है। मसला यहाँ है और मसले की नौइयत क्या है, जब मिले तो बात का मौका मिल जाएगा। थोड़ी सी हमें रहनुमाई फरमाइए, उसमें ये ऑप्शन तो नहीं होती कि आप तुर्क सदर का पार्लियामान में खिताब सुन लें और बाद में जब पाकिस्तानी सदर या वज़ीर-ए-आज़म के खिताब की बारी आए तो आप पार्लियामान से रुखसत? ये तो फिर ऑप्शन नहीं रहती उस केस में, ये मुनासिब नहीं है। नहीं, देखिए ना, वो नहीं होता। वो तो फिर जब वो वहाँ मौजूद हों तो वहाँ से वॉकआउट किया जाए, मुनासिब नहीं लगता। तो हमने उनसे मिलेंगे, हम उनसे मिलेंगे, अपना नज़र बताएँगे। और आप देखिए ना, इसी फैसले से ये मौजू बन गया। और मौजू क्यों बन गया? सुप्रीम कोर्ट का इशू है, उसकी वजूहात है, ठीक है ना जी। तो ये आज जो सुप्रीम कोर्ट का केस है वो आज पाकिस्तान में डिस्कस नहीं हो रहा, ये पूरे तुर्की में डिस्कस हो रहा है।
لیکن شاہ صاحب پھر ایک سوال بھی ہے نا کہ موضوع تو بن گیا لیکن آپ نے اس کے ساتھ کوئی سیفٹی ویلو نہیں رکھا. حکومت کیا کرے کہ آپ لوگ شرکت کر لیں گے اجلاس میں؟ معاملہ تو سپریم کورٹ میں ہے. ہاں، حکومت سپریم کورٹ کے راستے میں دیواریں مت کھڑی کرے، تاریخیں مت لے، جواب دے. اور اجلاس سے پہلے آپ کو زبانی یقین دہانی کروا دیں تو کون؟ حکومت کہ ہم ایسا کچھ نہیں. زبانی تو بہت کچھ کہتے ہیں وہ، عملاً کچھ نہیں کرتے. تو یعنی جب تک سپریم کورٹ میں ہے پیناما ایشو آپ لوگ پارلیمان؟ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جب تک سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے ہم پارلیمان میں نہیں جائیں گے، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ہم اپنا فیصلہ کر لیں. ٹھیک ہے. جب کشمیر کے ایشو پر پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کیا کہ ہم شرکت نہیں کریں گے تو بہرحال ایک اختلاف رپورٹ ہوا کہ کچھ قیادت پی ٹی آئی کی اس حق میں تھی کہ اس اجلاس میں جانا چاہیے. اہم اس مرتبہ اتفاق رائے ہے کہ نہیں جانا چاہیے؟ مکمل اتفاق رائے ہے، اس کو ڈسکس ہوا تھا. اور صورتحال دیکھیے، صورتحال کس تیزی سے بگڑی ہے. لوگوں کو شاید اس کا احساس ہونا چاہیے کہ ایک پارٹی جس کو کہ ہائی کورٹ نے اجازت دے دی کہ پرامن احتجاج آپ کا آئینی جمہوری حق ہے، اس کے منتخب وزیر اعلیٰ جو کہ وفاق کا ایک یونٹ ہے، وہ پشاور سے روانہ ہوتے ہیں تو جو سلوک پنجاب کی حدود میں ان کے ساتھ کیا جاتا ہے، ناروا سلوک، جس میں جس قسم کی شیلنگ ہوئی اور جو وہاں تشدد کا ایک عالم ہم نے دیکھا، اور ہمیں جو اطلاعات ملی یہ تلے ہوئے تھے لوگوں کو مارنے پر، اور ہم نہیں چاہتے تھے کہ خدا نخواستہ لیکن شاہ صاحب اس سب صورتحال کے باوجود پی ٹی آئی نے یوم تشکر منایا. تو یوم تشکر جس وجہ سے آپ نے بنایا، کیا بذات خود وہی وجہ کافی نہیں ہے آپ کے پارلیمان میں شرکت کے لیے؟ جی نہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ تو ہمیں ایک ہمارا موقف درست ثابت ہوا نا جی، اور عدالت نے ہمیں اجازت دے دی اور عدالت نے کہہ دیا. آج آپ دیکھیں، آپ نے دیکھا کہ آج لاک ڈاؤن کے لفظ پر کتنی ایک یہاں بحث ہوئی تھی. سول میں کیا ہو رہا ہے؟ آج آپ نے دیکھا 1 لاکھ سے زیادہ شہری تھے جنہوں نے وہ کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ صدر سے کہہ رہے ہیں مستعفی ہو جائے. کیوں ہو جائے؟ کرپشن. تو ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اصولاً ہم نے تو 2 پوائنٹس دیے تھے نا، اخلاقاً آپ کو سٹیپ ڈاؤن کر دینا چاہیے تاکہ آپ ہی کی جماعت کا کوئی اور آ جائے، اور کیس اگر آپ کے حق میں ہوتا ہے بسم اللہ آئیے اور آپ اپنی گورننس کیجئے، اور اگر آپ کے خلاف ہوتا ہے تو پھر تو کوئی اخلاقی جواز ہی نہیں رہتا. ٹھیک ہے، یا اپنی تلاشی یا دے دیجئے، جو کہ دینے سے وہ انکاری تھے. 7 ماہ اس نے کیس کو انہوں نے لٹکایا، اور پھر بالآخر سپریم کورٹ کے اصرار پر اور بہت سی آئیں بائیں شائیں، پہلے کہا کہ ہم اس کو ہم اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتے ہیں، ہم اس کو ایڈمیسیبلٹی کو مینٹینیبلٹی کو چیلنج نہیں کریں گے، پھر چیلنج کرتے ہیں. تضادات. میں آپ کی اجازت سے اگر بریک لوں شاہ صاحب. اور ناظرین، یہاں پر پھر وہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی جب پارلیمان کا مسئلہ آتا ہے، پارلیمان کا معاملہ آتا ہے تو اس کے تقدس کا خیال نہیں کرتی ہے، اور یہ میں نہیں، قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ صاحب کہتے ہیں. سو اس پر کیا دفاع ہے پاکستان تحریک انصاف کا؟ میں بریک کے بعد یہی سوال. اگر وہ ترک صدر وہاں ہوں اجلاس میں، جوائنٹ سیشن میں جی، اور وہاں خدا نخواستہ ایک نعرہ لگ جائے گلی گلی میں شور ہے، تو پی ٹی آئی لگائے گی نا؟ نہیں تو پھر مناسب نہیں تھا. لیکن وہ اس سے قطع نظر بھی کہہ رہے ہیں. میں آپ کا جواب لیتا ہوں ناظرین، مفصل جواب لیتے ہیں شاہ صاحب سے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما شاہ محمود قریشی صاحب سے. شاہ صاحب، حکومت اور اپوزیشن کی بڑی جماعت پیپلز پارٹی کم از کم پارلیمان کے معاملے پر جو رویہ ہے پی ٹی آئی کا، اس پر یکساں طور پر ان کا موقف ہے کہ پی ٹی آئی کوئی خاص احترام نہیں کرتی ہے پارلیمان کا. گزشتہ مشترکہ اجلاس، اور اب آپ ایک دفعہ پھر اس میں نہیں جا رہے ہیں. سو اب تو یہ پکا ہو جائے گا. یہ بتائیے کہ پچھلا گزشتہ جو مشترکہ اجلاس تھا، جو وہ جملے بازی ہوئی تھی، اس میں پارلیمان کا احترام ہم نے گنوایا یا ان نے گنوایا؟ جو نون کے بینچز سے جملے کسے گئے اور جو پیپلز پارٹی سے شکوہ اور جواب شکوہ آیا، وہ آپ کے سامنے ہے. پارلیمان کے تقدس کو پامال کس نے کیا؟ ہم نے تو نہیں کیا، ان کی جملے بازی نے کیا. تو پارلیمان کا تقدس، پارلیمان کا احترام ہمیں تھا، ہے اور رہے گا. پارلیمان ہماری اپنی ہے. شاید پھر سوال ہوتا ہے نا کہ
ٹھیک ہے وہاں وزیر اعظم ہیں, لیکن آپ تو اپوزیشن بینچز پر ہیں. آپ کو جن لوگوں نے منتخب کر کے وہاں بھیجا ہے ان کا بھی حق ہے کہ آپ پارلیمان میں جائیں, ان کی نمائندگی کریں. دیکھیے ترکی ہمارے لیے بہت اہم ملک ہے اور ہمیں ترک قوم کے ساتھ بے پناہ محبت ہے, اور جو اس وقت جذبات ہیں نا تحریک انصاف کے ممبران پارلیمنٹ کے, خاص طور پہ KPK کے, ہمیں خدشہ تھا کہ کوئی بدمزگی نہ ہو جائے, اور ہم نہیں چاہتے کہ ایک ہمارا مہمان آ رہا ہے, اس کو احترام ملنا چاہیے, اس کی بات سننی چاہیے, اور ہم ماحول وہاں کوئی وہاں کشیدگی یا ماحول کو آلودہ نہیں کرنا چاہتے. یہ اجلاس ہوا جو سینٹ میں قانون و انصاف کمیٹی کا اجلاس تھا جس میں پیپلز پارٹی کے پیناما بل پر بات ہونی تھی, وہاں آپ کے سینیٹرز نہیں گئے حالانکہ انہوں نے دستخط کیے. اس پہ تو ہمارا کوئی ایشو ہی نہیں ہے. تو پھر کیوں نہیں گئے؟ شاہ صاحب نے اس وقت اس موقع پر کہا. دیکھیے شاہ صاحب کو تو دیکھیں نا, سینٹ میں جو پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں اور قائد حزب اختلاف ہیں اعتزاز احسن صاحب ہے. اعتزاز احسن صاحب کے ساتھ ہمارا مسلسل رابطہ ہے. انہوں نے یہ جو بل ڈرافٹ کیا ہم سے شیئر کیا, ہم نے اس کی تائید کی, ہم نے اس پہ دستخط کیے, اور ہم آج بھی اس بل کو اون کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا مشترکہ بل ہے. پیپلز پارٹی والے سے کہتے ہیں یہ پیپلز پارٹی کا بل ہے. یہ پیپلز پارٹی کا بل نہیں ہے, یہ مشترکہ بل ہے. پیپلز پارٹی کے ایک لیجسلیٹر نے جو قائد حزب اختلاف ہیں, اس نے اس میں لیڈ کردار ادا کیا اعتزاز احسن صاحب نے, اور ہم نے ان کی سوچ کے ساتھ اتفاق کیا. TOR کمیٹی میں بھی ان کی سوچ کے ساتھ اتفاق کیا, اور اس بل کے اس کی ترتیب میں بھی ہم نے ان کے ساتھ اتفاق کیا, آج بھی کر رہے ہیں. اس بل کو اگر وہ حکومت آج آمادگی ظاہر کر دیتی ہے کہ جی بل وہ اسی شکل میں پاس کرنے کو تیار ہے, تو PTI کے سینیٹر جا کے ووٹ کرتے ہیں. نہیں, حکومت تو ایسا نہیں کرے گی نا شاہ صاحب. تو ہم تو آپ کو پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر کوئی حکمت عملی بنانا اگر پڑے وہ گی. ڈسکشن آتی ہے اور ووٹنگ کی ضرورت پڑتی ہے تو PTI کا سینیٹر اس بل کو ووٹ کرے. آپ کے ایک سینیٹر نے کہا, ان سے جب پوچھا گیا کہ جی کیوں آپ لوگوں نے اجلاس میں شرکت کی, انہوں نے کہا جی چیئرمین نے ابھی اس حوالے سے کوئی واضح ہمیں احکامات یا ڈائریکشن نہیں دیے. توجہ کہیں اور ہے, یعنی سپریم کورٹ پر توجہ مرکوز ہے. اوبویسلی ہمارا اس وقت تو سارا فوکس وہیں ہے, سپریم کورٹ کی طرف ہے. لیکن اگر یہ بل زیر بحث آتا ہے, ہم وہاں اقلیت میں ہوتے ہیں, اکثریت میں ہوتے ہیں, PTI اس بل کو سپورٹ کرے گی. ہم اس کو اون کرتے ہیں, ہم اس پہ سگریٹریز ہیں, اور آج بھی ووٹ دینا پڑا تو PTI اس بل کے, اعتزاز احسن صاحب کے بل کے حق میں ہم ووٹ دیں گے. لیکن آپ اصطلاح استعمال کر رہے ہیں, سیاست لفظ یوز کر رہے ہیں اگر کا. میں اگر آپ سے یہ سوال پوچھوں کہ اخلاقی حمایت سے ہٹ کر قانونی ضرورت اس بل کی اس وقت ہے جبکہ سپریم کورٹ پیناما پٹیشنز کی سماعت شروع کر چکی ہے, آپ محسوس کرتے ہیں؟ دیکھیے کسی حد تک میں سمجھتا ہوں کہ کسی حد تک اس کی کسی حد تک وہ افادیت کھو چکا ہے. اس کی اہمیت سے انکار میں نہیں کرتا, کیونکہ جو حکومت نے جو بل پیش کیا ہے نا نیشنل اسمبلی میں, وہ تو مذاق ہے, وہ تو مذاق ہے, اس کو تو کوئی تسلیم کرے گا نہیں. اس کے برعکس یہ بل بہت ٹھوس, بڑا جامع, بڑا کمپریہنسو بل ہے, اور ہم اس کو اون کرتے ہیں. لیکن اب لگتا ہے کہ بہت سا پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہے اور گزر رہا ہے. شاید جیسے کہ جج صاحبان نے فرمایا ہے کہ یہ قومی نوعیت کا مسئلہ ہے, اور اس پہ بہت سے لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں, اور بہت سے لوگ جو احتجاج نہیں کر رہے, جو گھروں میں بیٹھے ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہے ہیں, وہ بھی ڈسٹربڈ ہیں. تو ہمیں اس کو ایکسپیڈائٹ کرنا ہے, ہمیں اس کو جلد از جلد اس کو نپٹانا ہے. تو ہر حکومت کی نیت واضح ہے, حکومت نے اس بل کو پاس کرنا نہیں ہے, تو پھر بل کی اس کی افادیت ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ شاید حکومت نے اس کو اور آپ ایسا اس لیے بھی کہہ رہے ہیں کہ TOR سپریم کورٹ نے خود بنانے کا فیصلہ کیا. پہلے کہہ دیا کہ آپ کے جو ویوز ہیں آپ اپنے ویوز دے دیں. ہم نے اپنے ویوز وہاں دیے ہیں, اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں جواد جی کہ ہم نے جو ٹرم آف ریفرنس وہاں سجیسٹ کیے ہیں, اس میں ہم نے اس بل کی جو روح ہے اس کو پرو دیا ہے اس کے اندر. تو لہٰذا اب اس بل کی ایک علامتی حیثیت رہ گئی ہے, علامتی حیثیت رہ گئی ہے. ہم نے اس بل جو بل کہنا چاہ رہا تھا, جو بل سے سوال جنم لے رہے تھے, وہ ہم نے اس کو بینچ مارک کے طور پر ہم پہلے پیش کر چکے ہیں. یہ جو سیکیورٹی لیکس کے لیے ایک تحقیقاتی کمیٹی بنائی گئی جس پر آپ لوگوں نے مسترد کیا ہے اس کمیٹی کے قیام کو, اور اب آپ اپوزیشن سے رابطہ بھی کریں. اب بتائیے اس پہ تو ہم آج جو چودھری نثار صاحب کی پریس کانفرنس آپ نے سنی ہوگی, اس پہ تو ہمارا جواز بالکل, ہمارا جو ہم نے جو مسترد کیا ہے وہ تو بالکل جائز ثابت ہو گیا. چودھری نثار صاحب فرما رہے ہیں, وزیر داخلہ صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ خبر من گھڑت ہے, کنکاکٹڈ ہے, اور
डॉन आज भी क्लेम कर रही है कि हम अपनी स्टोरी पे स्टैंड करते हैं। बिल्कुल उनका एडिटोरियल आपके सामने है, वो अपनी स्टोरी पर आज भी कायम है, अपने मौक़िफ़ पर आज भी कायम है। ISPR जिनकी प्रेस रिलीज आई जी, वो उन्होंने इनकार नहीं किया, उन्होंने फीडिंग का इस्तेमाल उन्होंने कहा फीड किया और उन्होंने कहा ये नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच है। अब बताइए, वो अपनी जगह कायम है, अपना सिरिल अपनी जगह कायम है, तो बदला कौन? और अगर ये कंकॉक्टेड सारी कहानी है जी, तो फिर इस कमीशन बनाने की जरूरत क्या है, इस इन्वेस्टिगेशन की जरूरत क्या है? तो बंद कीजिए। जस्टिस साहब, रिटायर्ड जस्टिस साहब जिन पर भी सवालिया निशान है, उनको क्यों जहमत दे रहे हैं? आप तो खुद कह रहे हैं कि जो है ही मन घड़त और झूठ, तो फिर उसको झूठ को इन्वेस्टिगेट कौन करता है? आप तो नतीजे में पहुंच चुके हैं, आपने तो फैसला सादिर कर दिया, तो इस कमीशन ने क्या करना है? लेकिन आपका इतराज है इस कमीशन की सरबराही से, सो अपोजिशन इस मामले पर आपकी क्या मदद कर लेगी? देखिए, हमने ये कहा कि हमने इस कमीशन को मुस्तरद किया। हम समझते हैं कि अश्कशोई की जा रही है और एक सर्विंग जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट की सरबराही में इस कमीशन को होना चाहिए था। जो जज साहब इसकी सरबराही फरमा रहे हैं ज़ईफ़ भी हैं और कुछ पुराने मरासिम भी हैं और कुछ ताने बाने ऐसे मिलते हैं जिन पर एक सवालिया निशान बनता है। तो हमने कहा कि आप उनको जहमत ना दीजिए और किसी सर्विंग जज से चीफ जस्टिस साहब फैसला फरमा दें, जिसको मुनासिब समझती है वो कर ले। और जिस किस्म के वहाँ लोग उसमें रखे गए हैं उस पर हम एतराज़ात सामने आए हैं। और फिर PTI की तरफ से नहीं आए, पीपल्स पार्टी को बेपनाह तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जमात इस्लामी ने तहफ़्फ़ुज़ात का जिक्र किया है। मेरी सिराजुल हक साहब अमीर जमात इस्लामी से खुद फ़ोन पे बात हुई, उन्होंने कहा बिल्कुल एहसन साहब से बात हुई। तो आप लोग नहीं बनवा सके मिलकर भी, सो इस मामले पर हुकूमत नहीं, हम ये कह रहे हैं नहीं, हमारा मौक़िफ़ ये है कि पीपल्स पार्टी मुस्तरद कर रही है, जमात इस्लामी मुस्तरद कर रही है, काफ लीग मुस्तरद कर रही है, PTI मुस्तरद कर रही है। ये मेजर पोलिटिकल पार्टीज़ हैं पार्लियामान की, ठीक है ना? अगर आप इनका देखें तो पॉपुलर वोट के लिहाज से भी और अददी नंबर्स के लिहाज से मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं अपोजिशन की, वो सब रिजेक्ट कर रहे हैं और हुकूमत बज़िद है। अब हम कह रहे हैं कि अगर हम सभी रिजेक्ट कर रहे हैं और इनफरादी तौर पर तनकीद भी कर रहे हैं, तो अगर हम मिल जाएं तो हमारी बात में वजन और बढ़ जाएगा। अगर हम तनकीद जो इनफरादी तौर पर कर रहे हैं, अगर मिल के करते हैं तो वजन और उसमें बढ़ जाएगा। एतजाज साहब से आपकी बात हुई, वो 4 मुतालबात ज़ेर गौर आए जो पीपल्स पार्टी दोहराती है। देखिए, पीपल्स पार्टी के जो 4 मुतालबात, एक तो बिल है, वज़ीर ख़ारिजा की तैनाती है। एक चलिए उनके 4 मुतालबात दे रहे। एक उनने कहा बिल, हम उसमें मुत्तफिक हैं, वज़ीर ख़ारिजा की तैनाती, ठीक है। वज़ीर ख़ारिजा पर PTI जो पिछले 3.5 साल से कह रही है कि वज़ीर ख़ारिजा इनका होना चाहिए। CPEC पर भी आप मुत्तफिक हैं? CPEC पे हम कह रहे हैं कि छोटे सूबों के कंसर्न्स को एड्रेस किया जाए, क्यों नहीं कर रहे, ठीक है। तो जो 4 मुतालबात हैं PTI अपना पीपल्स पार्टी के, जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने पेश किए हैं, हमें उन पर इतराज़ ही नहीं है, हमें तो इतराज़ नहीं है उस पर। एतजाज साहब ने ये नहीं कहा कि जी आप जरा स्टेप अप करें अपनी पॉलिटिकल एफर्ट्स और हमारे साथ हुकूमत पर दबाव बढ़ाइए? नहीं, हम तो हुकूमत पे दबाव डाल रहे हैं। वाहिद पॉलिटिकल पार्टी जो हुकूमत पर दबाव डाल रही है पार्लियामान के अंदर, आपके प्रोग्राम में, लोगों में, अवाम में, सड़कों पर एहतजाज की शक्ल में, जेलों में, कैद में, लाठियां, टेयर गैस, वो तो PTI खा रही है ना भाई। तो हम तो कर रहे हैं, हम कह रहे हैं थोड़ी सी मेहरबानी आपकी तरफ से भी हो जाए। पैनामा मामला सुप्रीम कोर्ट में, उधर कितने एतमाद है पाकिस्तान तरीके इंसाफ को? हुकूमत की तरफ से एक कि जी सबूत नहीं है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में लहराते हैं, तो कोई ताज़ा सबूत आप लोग लेकर जा रहे हैं अब सुप्रीम? मेरे भैया 327 सफ़हात के सबूत हमने वहाँ पेश कर दिए, ठीक है, पेश कर दिए ऑलरेडी, हमारी पिटिशन में जा चुके हैं और मज़ीद इंशाअल्लाह बरोज़ पीर मजीद और कागजात सबमिट करने का हमारा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा। उसके बाद हुकूमत तो नहीं कहेगी सबूत नहीं दिए, वो आप शिकवा दूर करने जा रहे हैं? हुकूमत के पास सबूत नहीं है, हुकूमत आए बाएं शाएं कर रही है। हुकूमत ने जो अपना जवाब दिया है ना, अगर आप उसका मुताला करें, उस जवाब में 337 सफ़ात हैं, जिसमें से 200 सफ़े PTI का रेफरेंस है, PTI की रेफरेंसेस हैं 200 सफ़ात में। हुकूमत तो सच्ची बात है आए बाएं शाएं कर रही है। जिस चीज जो कहते रहे हैं
7 माह, आज उसी की नफी कर रहे हैं। ठीक, शाह साहब मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, शाह महमूद कुरैशी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब वाज़ेह कर रहे थे कि PTI अगर पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में शिरकत नहीं कर रही तो उसका ताल्लुक तुर्क सदर से हरगिज़ नहीं है, बल्कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की पनामा केस की वजह से हैसियत मुतनाज़े होने से है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि रही बात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बल्कि अपोजिशन के सेनेट में मौजूद पनामा इंक्वायरी बिल की, तो उसकी अब एक अलामती हैसियत ज़रूर है। उस हद तक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ उसकी हिमायत करती है, लेकिन शायद उसकी जो कानूनी अफादियत है वो अब अपनी जगह पर मौजूद नहीं है। आज के प्रोग्राम से नाज़रीन इतना ही। कल आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।